दुबई की रात अपने अरूज पर थी। होटल की बुलंद वाला इमारत के बाहर रोशनियों की एक नरम चमक फैली हुई थी, जैसे शहर खुद भी किसी राज को छुपाए हुए हो। कॉरिडोर में कलीन इतना नरम था कि कदमों की चाप भी दब जाती थी, मगर बिलाल के अंदर उठते तूफान को कोई दबा नहीं सकता था। वह दरवाजे के सामने खड़ा था, जबड़े भींचे हुए, सांसें बेतरतीब, आंखों में दबा हुआ गुस्सा और बेबसी दोनों साथ साथ चल रहे थे। उसका बस नहीं चल रहा था कि दरवाजा तोड़ दे, लेकिन होटल होने के बायस वो बर्दाश्त कर रहा था। उसने खुद को काबू में करते हुए दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी, जैसे अभी भी उम्मीद हो कि सब ठीक हो सकता है। वो नरम आवाज में बोला, रोशनी प्लीज दरवाजा खोलो। उसकी आवाज में नरमी मगर छुपी झंझलाहट साफ महसूस हो रही थी। कुछ देर, कुछ लम्हे खामोशी रही, फिर अंदर से दबी हुई सिसकियों की आवाज आई। उसकी सिसकी की आवाज सुनकर वो तड़प कर बोला, क्यों मेरी जात का तमाशा बना रही हो? उसे परेशानी दरवाजे से टिका दी, आवाज और भी धीमी कर ली। हम बैठ कर बात कर सकते हैं, मसले का हल निकाल लेते हैं। तुमने बोला था हम इस रिश्ते को एक मौका देंगे, इसी बुनियाद पर मैं तुम्हें घुमाने के लिए लाया था। अब यहाँ आकर तुम अपने फैसले से कैसे फिर सकती हो? ये गलत है। अंदर से रोती हुई आवाज अब साफ सुनाई दी। तुम्हें शायद मसला लगता ही नहीं है। तुम एक लड़की को सिर्फ और सिर्फ अपना जर खरीद गुलाम बनाना चाहते हो। बिजनेस डील की वजह से मेरे बाप ने तुम्हारे बाप से रिश्ता जोड़ा है, इसके अलावा हमारे दरमियान और कुछ नहीं है। बिलाल ने आंखें बंद कर ली, जैसे खुद को समझा रहा हो। संजीदगी से बोला, ये बातें तुम मत करो। मैं तुम्हारी मेंटेलिटी बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। तुम क्या सोचती हो ये मुझे पता है। अगर मैं तुमसे 2 साल छोटा हूं तो इससे क्या फर्क पड़ता है? आज के दौर में ये सब होता है। उसे जल्दी से मिसाल दी, तुम्हें नहीं पता, निक जोन्स अपनी बीवी से 10 साल छोटा है। फिर भी वो अपनी बात मुकम्मल करता। उससे पहले ही रोशनी की आवाज सुनाई दी, बस करो बिलाल। बेशक तुमने बिल्कुल ठीक बात बोली है, लेकिन ये बातें मत करो जिससे मेरा खून खौल जाए। रोशनी की आवाज में दर्द के साथ गुस्सा भी शामिल हो गया था। तुम्हें नहीं फर्क पड़ता होगा, लेकिन मुझे पड़ता है। मुझे बहुत फर्क पड़ता है और हर छोटी बात पर फर्क पड़ता है। बिलाल एक लम्हे के लिए खामोश हो गया। उसके हाथ मुट्ठियों में बदल गए। रोशनी रोते हुए बोली, मेरी ख्वाहिश थी मेरा शौहर मुझसे बड़ा हो, वो मुझे संभाले, मेरी केयर करे। तुम तो खुद छोटे हो, तुम मेरी क्या केयर करोगे? तुम कहाँ मुझे समझोगे? मेरे एहसासात की परवाह क्यों करोगे? तुम्हारी उम्र अयाशी करने की, अपनी जिंदगी को मर्जी के मुताबिक गुजारने की है। तुम क्या फैमिली मैन बनोगे? ये जुमला बिलाल के सीने में तीर की तरह लगा था। उसे गहरी सांस ली, जैसे खुद को गिरने से रोक रहा हो। वो वाकई अपना जब्त खो रहा था, लेकिन जितना हो पा रहा था वो बर्दाश्त कर रहा था, सिर्फ ये सोचकर कि अभी वो अपने मुल्क नहीं है, वो बाहर है। और वो लड़की जो अंदर कमरे में बंद है बेहद हसास हो रही है। वो नरमी से एक बार फिर से उसे मनाते हुए बोला, मैं वैसा ही बन जाऊंगा जैसा तुम चाहती हो। उसकी आवाज में अब जिद कम, इल्तिजा ज्यादा थी। मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, बल्कि तुमसे मोहब्बत करता हूँ रोशनी। ये कैसी जिद है? तुम क्यों मेरे जज्बात नहीं समझ रही? क्या तुम्हारी नजर में मर्द के कोई जज्बात नहीं होते? तुमसे उम्र में छोटा हूं, उसका मतलब ये नहीं कि हम एक अच्छी जिंदगी नहीं गुजार सकते। तुम्हारी गलत फहमी है। कॉरिडोर की खामोशी में उसकी आवाज गूंज कर रह गई थी। हनीमून पर आते हुए तुमने ऐसा कुछ नहीं कहा था। वो अब थोड़ा सख्त हुआ। तुमने खुद कहा था कि वहां जाकर कोई मसला नहीं करोगी, फिर यहाँ कर ये सब क्यों कर रही हो आखिर? अगर तुम्हें यही तमाशा करना था तो यहाँ आई क्यों? मेरी जात का कोई क्यों तमाशा बना रही हो? हर खबर बाबा तक पहुंच रही होगी, और मैं तुम्हें किसी के सामने गंदा नहीं करना चाहता, लेकिन तुम्हें ये बात समझ ही नहीं आ रही। अंदर चंद मुंह तक सिर्फ रोने की आवाजें आती रही। फिर रोशनी ने थके हुए लहजे में कहा, मुझे नहीं रहना तुम्हारे साथ। मैं तुम्हारे इस घर से निकलना चाहती हूँ, लेकिन यहाँ आकर तुम्हारे साथ एक कमरे में कैद हो गई हूँ। बिलाल ने भीगते दरवाजे पर हाथ मारा, मगर खुद को फौरन रोक लिया। ये मेरे लिए काबिल कबूल नहीं है। रोशनी की आवाज अब कमजोर थी मगर फैसला कुन थी। खुदा के लिए मुझे अकेला छोड़ दो। मैं तुम्हारे साथ कमरा शेयर नहीं कर सकती। तुम दूसरा कमरा ले सकते हो। प्लीज चले जाओ बिलाल। बिलाल ने परेशानी से दरवाजे से नजर डाली और आंखों में गुस्सा कम, थकन ज्यादा थी। प्लीज एक बार दरवाजा खोलो, उसने आखिरी बार कहा। उसे अच्छा नहीं लगता बाबा तक बात पहुंच गई तो। इस जुमले के बाद अंदर मुकम्मल खामोशी छा गई। ना कोई जवाब, ना कोई हरकत। चंद लम्हे बाद वो वही खड़ा रहा, जैसे उम्मीद कर रहा हो कि दरवाजा खुद ही खुल जाएगा। फिर उसने आहिस्ता से दरवाजा बचाया, एक बार, 2 बार, मगर हर बार जवाब ने सिर्फ
خاموشی ملی تھی۔ آخرکار اس نے ایک قدم پیچھے ہٹایا۔ چہرے پر سختی واپس آ گئی تھی مگر آنکھوں میں شکست واضح تھی۔ وہ مڑا اور لمبے کوریڈور میں چلتا لفٹ کی طرف بڑھ گیا۔ نیچے پارکنگ میں آ کر اس نے جیب سے چابی نکالی۔ گاڑی کا دروازہ کھلا اور کچھ لمحے یوں ہی کھڑا رہا جیسے خود سے لڑ رہا ہو۔ کیا واقعی میں اتنا غلط ہوں؟ وہ خود سے بڑبڑایا مگر جواب کہیں نہیں تھا۔ وہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا، سر سیٹ سے کے ساتھ ٹکا دیا۔ باہر دبئی کی روشنیاں ویسے ہی جگمگا رہی تھی مگر اس کے اندر ایک عجیب سی تاریکی پھیل چکی تھی۔ گاڑی کے اندر خاموشی تھی اور اسی خاموشی میں اس نے آنکھیں بند کر لی، جسے آج ہی رات وہ خود کو قائل کرنے کی ناکام کوشش میں گزارنے والا ہو۔ رات قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی جا رہی تھی۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا تھا۔ صبح کے 10 بج چکے تھے۔ دبئی کی دھوپ شیشے کی دیواروں سے چھن کر ہوٹل کی لابی میں پھیل رہی تھی مگر بلال کے چہرے پر رات کی تھکن ابھی تک واضح تھی۔ آنکھوں کے نیچے ہلکے سیاہ بال بکھرے اور طبیعت میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ وہ سیدھا ریسیپشن ڈسک پر آ گیا، آواز کو نارمل رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، مجھے میرے کمرے کی ایکسٹرا چابی چاہیے، میں چابی اندر بھول گیا ہوں۔ وہ کسی کو بھی اس بات کا ذرا سا بھی اندازہ نہیں ہونے دے سکتا تھا۔ ان دونوں کے درمیان کچھ چل رہا ہے، سب کو نارمل ظاہر کر رہا تھا۔ ریسیپشنسٹ نے رسمی مسکراہٹ کے ساتھ تصدیق کے بعد اسے کارڈ تھما دیا۔ تھینک یو سر۔ بلال نے کچھ کہے بغیر کارڈ لیا اور تیز قدموں سے لفٹ کی طرف بڑھ گیا۔ لفٹ کے شیشے میں اس کی اپنی تصویر نظر آ رہی تھی اور اسے خود پر ہی غصہ آ رہا تھا۔ آخر اسے ایسی لڑکی کو اپنے لیے منتخب کیا ہی کیوں جو کسی کا احساس ہی نہیں کرتی؟ کون جی رہا ہے کون مر رہا ہے اسے کسی کی فکر ہی نہیں۔ غصے کے مارے اس کا خون کھولا ہوا تھا۔ پوری رات وہ بے چین رہا، گاڑی میں سونا آسان نہیں تھا۔ کمرے کے باہر پہنچ کر وہ ایک لمحہ رکا جیسے خود کو تیار کر رہا ہو، پھر کارڈ لگا کر دروازہ کھلا اور اندر داخل ہو گیا۔ کمرہ ویسا ہی تھا، صاف ترتیب سے سجا مگر غیر معمولی حد تک خاموش۔ تھوڑا حیران ہوا، کمرے میں اتنی خاموشی کیوں ہے؟ نہ وہ بستر پر موجود ہے اور نہ کہیں نظر آ رہی ہے۔ کچھ سوچ کر اس نے آواز دی، روشنی کہاں ہو تم؟ باہر آؤ، ہم دونوں بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں۔ اس طرح ایک دوسرے سے چھپ جانا، ایک دوسرے سے سامنا نہ کرنا مسئلے کا حل نہیں ہے۔ لیکن اس کی بات کا کوئی جواب نہیں آیا۔ اسے چند قدم اندر بڑھائے، نظر پورے کمرے پر دہرائی، بیڈ خالی تھا، پردے ہلکے سے ہل رہے تھے مگر وہ کہیں نظر نہیں آئی۔ بلال کا دل ایک لمحے کے لیے زور سے دھڑکا۔ وہ فوراً باتھ روم کی طرف بڑھا، دروازہ کھلا، اندر بھی کوئی نہیں تھا۔ یہ کہاں گئی؟ وہ خود سے بڑبڑایا۔ اب آواز میں بے چینی شامل ہو چکی تھی۔ وہ تیزی سے کبرٹ کی طرف گیا جہاں کوئی ثبوت جیسے ڈھونڈ رہا ہو۔ جیسے ہی دروازہ کھولا اس کے ہاتھ ایک لمحے کے لیے رک گئے۔ کپڑے غائب تھے، کبرٹ تقریباً خالی تھا۔ وہ ہوٹل روم سے جا چکی تھی، اسے اس بات کا بالکل علم نہیں تھا وہ اس حد تک چلی جائے گی، یہ اس کے ذہن میں بھی نہیں تھا۔ ایک عجیب سی خاموشی اس کے اندر اتر گئی، پھر اچانک غصہ بھڑک اٹھا۔ اسے زور سے کبرٹ بند کیا اور غصے سے بڑبڑایا، کمال ہے، لگتا ہے اپنے کسی عاشق کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ ویسے بھی کسی کو پسند تو کرتی ہی تھی، اسی کے ساتھ گئی ہوگی۔ سنا تھا اس کا کزن یہی رہتا ہے۔ میری ہی کمبختی تھی جو اس لڑکی کو اپنے لیے منتخب کیا۔ پتہ نہیں ان آنکھوں میں اس میں سے مجھے کیا پسند آ گیا تھا۔ صحیح کہہ رہی تھی امی، مجھے سوچ سمجھ کر فیصلہ لینا چاہیے۔ وہ عمر میں بڑی ہے مجھ سے اپنے لیے منتخب نہیں مجھے کرنا چاہیے تھا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ چوٹ دونوں واضح تھے۔ وہ غریب کزن بھی تو یہاں دبئی میں ہے، اسے دانت پیچ لیے، ہو سکتا ہے اسی کے ساتھ بھاگی ہو۔ اسی کے ساتھ مجھے گڑبڑ محسوس ہوتی ہے۔ ہر وقت اس کا ذکر کرنا، اس کی تعریف کرنا، مجھے پہلے کی طرف شک تھا، اب شک یقین میں بدل رہا ہے۔ وہ کمرے میں ٹہلنے لگا، قدم تیز، سانسیں بھاری۔ بابا نے میرے ساتھ بڑا ظلم کیا ہے، اسے غصے سے کہا۔ اگر میں اس لڑکی کو پسند کر رہا تھا، اس کے لیے مر رہا تھا تو مجھے سمجھا سکتے تھے۔ میرے ساتھ ایسا کھیل کھیلنے کی کیا ضرورت تھی؟ اپنا بزنس بلند کرنے کے لیے بابا نے مجھے بلی کا بکرا بنایا۔ باپ تو اولاد کی ڈھال بنتے ہیں نا، انہوں نے میری پوری زندگی کو داؤ پر لگا دیا۔ وہ بھی نہیں خیالوں میں الجھا تھا کہ اچانک اس کا موبائل بج اٹھا۔ کمرے کی خاموشی میں رنگ ٹون غیر معمولی طور پر تیز محسوس ہوئی۔ اس نے جیب سے موبائل نکالا، اسکرین پر نظر ڈالی۔ انجان نمبر، وہ بھی دبئی کا۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکا، بویں سکڑ گئی، پھر اس نے کال ریسیو کر لی۔ ہیلو، بیوی چاہیے تو ہماری ڈیمانڈ پوری کرو۔ دوسری طرف سے آنے والی سخت اور سیدھی تھی آواز، جیسے کوئی مذاق نہیں کر رہا ہو۔ بلال کے جسم میں جیسے کرنٹ دوڑ گیا۔ کون ہو تم؟
وہ جو اب تک غصہ کر رہا تھا ایک لمحے کے لیے اس کی زبان لڑکھڑا گئی. بے شک وہ سہ ناراض تھا, اس کی حرکت پر خفا تھا, لیکن اس پر ایک خراش بھی اسے گوارا نہیں تھا. وہ بیوی تھی, اس کی عزت تھی, اسے ہر قیمت پر اس کی حفاظت کرنی تھی. اسی لمحے پیچھے سے ایک چیخ سنائی دی, بلال پلیز مجھے بچاؤ, پلیز بلال, مجھے یہاں سے نکالو, یہ لوگ بہت برے ہیں. روشنی کی آواز تھی, واسیہ کانپتے ہوئی, خوف سے بھری ہوئی. یہ لوگ مجھے مار دیں گے بلال, پلیز. اس کی بار بار آواز پر اس کی جان نکلنے لگی تھی. بلال کا چہرہ ایک دم سخت ہو گیا, آنکھوں میں غصہ بھڑک اٹھا. خبردار, وہ تقریباً چیخا, خبردار جو تم نے میری بیوی کو کچھ بھی کیا, میں تمہاری ہر ڈیمانڈ پوری کروں گا. بتاؤ کتنے پیسے چاہیے اور کہاں لے کر آؤں, لیکن اس کو ہاتھ بھی مت لگانا. اگر ذرا بھی تکلیف ہوئی تو میں سچ بتا رہا ہوں, میں تم سے کوئی ایک بھی نہیں تم میں سے بچے گا. دوسری طرف سے ہلکی سی ہنسی ہے, پھر وہی سرتاجا پورا. بولا, پورا 1 کروڑ, اور تم پیسے لے کر اپنی ہوٹل کے پارکنگ ایریا میں آؤ گے, وہی تمہاری بیوی ملے گی. بلال نے فوراً جواب دیا بغیر 1 سیکنڈ ضائع کیے, ٹھیک ہے, میں 1 گھنٹے میں پیسے ارینج کر کے پہنچتا ہوں, لیکن سن لو. اس کی آواز خطرناک حد تک دھیمی ہو گئی تھی. تم اس کو خراش بھی نہیں پہنچاؤ گے. ایک بار پھر اپنی بات دہرا رہا ہوں, اور خبردار کسی نے اس کی طرف گندی نظر سے بھی دیکھا, میں کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑوں گا. بے شک میں پرائے ملک سے ہوں, لیکن یاد رکھنا میرے یہاں بہت تعلقات ہیں. آرام سے دوسری طرف سے آواز آئی, تمہاری بیوی کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا, بس مجھے میرا پیسہ دے دو. کال اچانک کٹ گئی تھی. کمرے میں پھر سے خاموشی چھا گئی تھی, مگر اس بار یہ خاموشی پہلے سے کہیں زیادہ بھاری تھی. بلال کچھ لمحے موبائل کو دیکھتا رہا, جیسے یقین نہ آ رہا ہو کہ اب بھی کیا ہوا ہے. پھر اس نے گہری سانس لی, ہاتھ ہلکا سا کانپ رہا تھا. یہ سب کیا تھا؟ اچانک اس کے ذہن میں ایک بات آئی. وہ سیدھا کھڑا ہو گیا, آنکھوں میں ایک نئی سنجیدگی آ گئی. دبئی میں اردو میں بات اس نے خود سے کہا تھا, یہ بندہ پاکستانی ہے, کم از کم پاکستان سے تعلق رکھتا ہے. اس کا دماغ اب تیزی سے چلنے لگا تھا, وہ سب کنٹرول میں آ رہا تھا, اور اس کی جگہ حساب کتاب نے لیا تھا. پارکنگ ایریا میں اس نے آہستہ سے دہرایا, یہ لوگ زیادہ دور نہیں ہیں. اس نے فوراً فون کو مضبوطی سے پکڑا اور بینک کا نمبر ڈال کیا. ہاں, مجھے 1 کروڑ کیش چاہیے. اس کی آواز اب بالکل سیدھی اور پروفیشنل تھی, جیسے وہ خود کو مکمل طور پر سنبھال چکا ہو. یہ ایمرجنسی ہے, مجھے 1 گھنٹے کے اندر ارینجمنٹ چاہیے. کال کے دوران بھی اس کی نظر بار بار دروازے اور خالی کمرے پر جاری تھی. ابھی کچھ دیر پہلے تک وہ روشنی پر شک کر رہا تھا, اور وہی لڑکی اس کی سب سے بڑی فکر بن چکی تھی. روشنی, اسے دل ہی دل میں کہا. آنکھیں 1 لمحے کے لیے بند کی, بس تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں. وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا. ٹھیک 1 گھنٹے بعد پارکنگ ایریا میں دھوپ سے بھری ہوئی تھی, مگر اس کی روشنی کسی ہلکی سی دھن کی طرح محسوس ہو رہی تھی. دبئی کی عمارتوں کے سائے لمبے اور سخت تھے, اور گاڑیوں کی قطاریں خاموشی سے سجی ہوئی تھی. بلال کی آنکھیں ہر طرف تیزی سے دیکھ رہی تھی, لیکن اس کی نظر ایک ہی جگہ ٹھہر گئی, روشنی. وہ وہی خالی جگہ کے بیچ بالکل اکیلی کھڑی تھی. بلال نے پیسوں سے بھرا بیگ مضبوطی سے تھامے قدم بڑھائے. جیسے ہی روشنی نے اسے دیکھا, اس کی آنکھوں سے آنسو رسنے لگے. وہ دوڑتی ہوئے بلال کے پاس پہنچی اور روتے اس کے سینے سے ٹکرا گئی. بلال نے فوراً اس کا چہرہ تھاما. آنکھوں میں فکر واضح تھی اور گھبراہٹ. تمہیں گھبراہٹ تو نہیں ہے نا؟ تمہیں کچھ ہوا ہے؟ تجھ میں کچھ ہوا تو نہیں؟ کسی نے کچھ کیا تو نہیں؟ روشنی نے بھاری سانس لیتے ہوئے جواب دیا, یہ سب میری کزن نے کیا ہے, یہ التمش کا کام ہے. بلال نے بیگ فوراً نیچے رکھا. روشنی کی انگلیاں لرز رہی تھی. اسے زور دے کر کہا, یہ پیسے بھی چھوڑ دو, ورنہ وہ تمہیں اور مجھے دونوں کو مار دیں گے. بلال نے گہری سانس لی, پھر اپنے دونوں ہاتھ بلند کیا, بلند آواز میں کہا, پیسے میں نے رکھ دیے ہیں, کوئی ہمیں شوٹ نہیں کرے گا, ہم جا رہے ہیں. روشنی کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی سکون کی لہر دوڑی, مگر وہ اب بھی گھبراہٹ میں مبتلا تھی. اس کے موبائل پر اچانک اوکے کا میسج آیا, اور فوراً اس کی طرف دیکھنے لگی. بلال نے اپنے ہاتھ روشنی کے کندھے پر رکھے اور آہستہ سے کہا, چلو اندر چلتے ہیں, اب تم محفوظ ہو. روشنی نے دھیرے سے سر ہلایا. آواز کانپتی ہوئی تھی, مجھے یقین نہیں آ رہا کہ التمش کر سکتا ہے. بلال نے سخت لہجے میں کہا, خاموش ہو جاؤ, تم سے بات ہوٹل کے روم میں ہوگی. تمہارا دماغ اب بہت چل رہا ہے نا, اب میں وہی درست کروں گا تمہارا. روشنی کے قدم رک گئے. اس کی آواز میں خوف اور حیرت کی ملے جلے جذبات تھے. وہ اس کی طرف دیکھ رہی تھی, مگر بلال کی سخت آواز اور سنجیدہ چہرے نے اس کی سانسیں روک دی تھی. جو بلال کی طرف دیکھا, لیکن وہاں نو لفٹ کا کارڈ تھا. روشنی نے خاموشی سے سر جھکا دیا, جسے لمحے کے لیے اپنی بے بسی تسلیم کر رہی ہو. پارکنگ ایریا میں گاڑیوں کے بونٹ پر پڑتی دھوپ روشنی کے دبوں کی طرح ٹوٹ رہی تھی.
अब बिलाल रोशनी के साथ चल रहा था। हर कदम पर उसके अंदर तहफ़्फ़ुज़ और क़ुव्वत की एक लहर दौड़ रही थी, कि रोशनी आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब रहते हुए अपने खौफ को दबाते चल रही थी। बिलाल ने एक लम्हे के लिए पीछे मुड़कर देखा तो किसी ने उनकी तरफ नजर नहीं डाली। सारा मंजर खाली और खामोश था। सिर्फ दूर कहीं एक कार की हल्की सी आवाज सुनाई दे रही थी। रोशनी ने आहिस्ता से कहा, बिलाल, मुझे अब भी समझ नहीं आ रही कैसे इतना सब कुछ। बिलाल ने उसके कान के करीब सर झुकाया। बस अब खामोश हो। अभी तुम्हें सिर्फ याद रखना है कि अब तुम महफूज हो, बाकी सब मैं संभाल लूंगा। रोशनी ने उसके हाथों को अपने हाथों में थामा और दोनों अंदर की तरफ बढ़ गए। पार्किंग की रोशनी अब उनके पीछे छूट रही थी। एक मुख्तसर मुसाफत के बाद वो दोनों होटल के कमरे के पास पहुंच गए। अंदर दाखिल होकर बिलाल ने दरवाजा जोर से बंद किया और यहाँ धूप से बड़े पार्किंग एरिया की रोशनी की बजाय यहाँ मध्यम गर्म रोशनी छाई हुई थी। कमरे के कलीन पर कदम रखते ही बिलाल का गुस्सा फट पड़ा। एक जोरदार थप्पड़ रोशनी के चेहरे पर लगा, जिसकी गूंज कमरों की दीवारों से टकरा कर वापस आ रही थी और उसका गुस्सा गुस्सा से बुरा हाल हो रहा था। उसे रोशनी का बाजू पकड़ा और सख्ती से मरोड़ा, जिससे हर वक्त हरकत में काबू पाने की ताकत रखती हो। किसकी इजाजत से तो तुमने कमरे से बाहर की थी? उसकी आवाज में गुस्सा और धमकी दोनों झलक रहे थे। सब सच बताना, मैं कैमरा चेक कर सकता हूँ। तुम भागना चाह रही थी ना? कहाँ जाती भागकर? जरा डिटेल दो। गुस्से के मारे उसका दिमाग अब खराब हो रहा था। उसको बस नहीं चल रहा था कि वो कुछ कर बैठे। रोशनी की आंखों से आंसू गिरते रहे और वो आहिस्ते से बोली, मेरा इरादा बेशक भागने का था, लेकिन यहाँ नहीं, पाकिस्तान में। तुमसे कुछ भी नहीं झूठ बोलूंगी, लेकिन देखो, मेरे हाथ मत उठाओ। बिलाल के चेहरे पर एक अजीब सा कश्मकश झलक रहा था, गुस्सा और ख्वाहिश के मिले जुले जज्बात। वो गुस्सा से बोला, मैं तुम्हारी चमड़ी उधेड़ दूंगा। तुम्हें लगता है ना मैं तुमसे 2 साल छोटा हूं तो कुछ नहीं कर सकता? आज मैं तुम्हें सब करके दिखाऊंगा। हनीमून का मतलब क्या होता है आज मैं तुम्हें डिटेल से बताऊंगा। रोशनी के लब थरथरा रहे थे और वो एक कदम पीछे हटी, मगर उसके अंदर भी खौफ और हकीकत के दरमियान जद्दोजहद थी। एक दफा मेरी बात तो सुनो, मैं तुम्हें सब बता दूंगी। सच में मैं भाग नहीं रही थी, मुझे ट्रैप किया गया था। बिलाल ने उसके लबों पर झिपटते हुए उसे बिस्तर की तरफ धकेल दिया। हाथ मजबूती से उसके कंधे पर जमा लिए थे। तुम्हारी जो भी झूठी कहानी जो तुमने बनाई है, मुझे अब रात में सुनाना, क्योंकि अब मैं तुम्हारे साथ रिश्ता कायम करने वाला हूँ। रोशनी ने खौफ के मारे कदम पीछे किए, मगर बिलाल का हाथ उसकी कमर के इर्द गिर्द मजबूती से झगड़ा हुआ था। जब तक मैं तुम पर अपनी मलकियत की छाप नहीं छोड़ देता, मुझे सुकून नहीं मिलेगा, उसने सख्त लहजे में कहा। और जैसे ये अल्फाज मुकम्मल हुए, कमरे की लाइट बंद कर दी गई। धीमी रोशनी में सिर्फ उन दोनों की परछाइयां दीवार पर पड़ी थी। बिलाल मजीद करीब हुआ, रोशनी के करीब आकर उसकी आंखों में देखने लगा। उसकी मौजूदगी में हवा भी कुछ भारी महसूस हो रही थी, जैसे हर सांस में गुस्सा और कशिश दोनों घुले हुए हों। रोशनी ने घबरा कर एक कदम पीछे लिया, मगर कमरे की दीवार उसे रोक रही थी। बिलाल, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? उसकी आवाज लड़ रही थी, खौफ और आजिज़ी के साथ। बिलाल ने एक लम्हे के लिए उसे गौर से देखा, फिर धीरे से कहा, अब तुम्हारा सच ही झूठ सब एक जैसे हैं। मैं तुम्हें सुनूंगा रात पर, लेकिन अभी सिर्फ अपना हक लूंगा। ये कहकर वो एक बार फिर उस पर झुका था। उसे रोशनी के हाथ थामे, मगर सख्ती के बजाय उसमें एक मजबूत कब्जा था जो उसकी मुकम्मल मलकियत और कंट्रोल की नुमाइंदगी कर रहा था। कमरे की खामोशी में सिर्फ उन दोनों की सांसें और दिल की धड़कनें ही सुनाई दे रही थी। धीरे धीरे उसके करीब तर हो गया था और उसकी सांसों को अपनी गिरफ्त में ले लिया था, जबकि वो बुरी तरह से झटपटाई थी और उसको दूर धकेलने की कोशिश की थी, लेकिन वो उसको बिल्कुल भी मौका नहीं दे रहा था। और वो इस पर ऐसा काबिज हुआ था कि उसकी सांसें थम गई थी। धीरे धीरे वो अपने और उसके दरमियान हल पर्दे हटा गया था, जबकि वो अपना वजूद थक हार कर उसके हवाले कर गई थी। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। दिन की रोशनी रात के अंधेरे में तब्दील होना शुरू हो गई थी। कमरे के घुप अंधेरा एक लम्हे के लिए सब कुछ निकल गया था। बिलाल की आंख अचानक किसी रोने की आवाज पर खुली थी। पहले वो उसे किसी वहम की तरह समझता रहा, मगर जब आवाज वाज़ेह होने लगी, वो जाग उठा। रोशनी उसके बराबर बैठकर रो रही थी और उसके आंसू मध्यम रोशनी में चमक रहे थे। बिलाल ने आहिस्ता से कहा, मर गया हूं मैं तो, बिला वजह से रो रही हो जो, और नींद भी खराब कर रही हो।
اگر اتنا ہی رونا آ رہا ہے تو بالکنی میں جا کر رو لو۔ روشنی کے ہونٹ کانپ رہے تھے، وہ اپنے آنسو چھپانے کی کوشش کرتے بولی، تم نے اچھا نہیں کیا میرے ساتھ، تم نے زبردستی کی ہے میرے ساتھ، میں تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ میاں بیوی کے درمیان بھی اجازت اہم ہوتی ہے، لیکن تم نے اس بات کا بھی احساس نہیں کیا۔ بلال نے سر ہلایا، آواز میں ہلکا سا طنز لیے بولا، کس بات کی زبردستی؟ بیوی ہو تم میری، میرے پاس لائسنس ہے سب کا۔ تمہیں ہی لگتا ہے نا میں چھوٹا ہوں، کچھ کر نہیں سکتا؟ تمہیں ثبوت اپنی مردانگی کا دیا ہے، اب کچھ اور چاہیے؟ روشنی کے ہاتھ لرز رہے تھے، وہ دوبارہ بولی، تم نے ایک دفعہ بھی میری بات نہیں سنی اور اب تمہیں سننی پڑے گی۔ مجھے ٹریپ کیا گیا تھا، التمش کی کال آئی تھی۔ بلال نے اسے تھوڑا قریب کھینچا اور مزید بولی، اس نے کہا کہ اگر تم واپس جانا چاہتی ہو تو باہر آ جاؤ، پارکنگ ایریا میں تمہیں لے جاؤں گا۔ روشنی نے سانس بھرا، آنکھوں میں خوف اور مایوسی کی آمیزش کے ساتھ وہ بات جاری رکھتے ہوئے بولی، میں اپنا سامان سمیٹ کر اس کے پاس چلی گئی۔ مجھے لگا وہ واقعی مجھے پاکستان پہنچا دے گا، لیکن اس نے مجھے کڈنیپ کر لیا۔ اس نے مجھے تھپڑ بھی مارا، تمہیں پتہ ہے؟ میں اس سے محبت کرتی تھی، صرف اس لیے کہ وہ غریب ہے لیکن دل کا بہت اچھا ہے، لیکن وہ شیطان انسان، میرا اس پہ کوئی قصور نہیں۔ میں بھاگ نہیں رہی تھی، مجھے ٹریپ کیا گیا تھا۔ بلال چند لمحوں کے لیے خاموش رہا، آنکھوں میں سوچ کے آثار تھے، پھر دھیرے سے بولا، تمہیں واقعی اس نے تھپڑ مارا تھا؟ روشنی نے سر ہلایا، آنکھیں بھری ہوئی تھی۔ ہاں، اس نے مجھے تھپڑ مارا تھا کیونکہ میں چیخ رہی تھی، اس پر غصہ کر رہی تھی، لیکن تم میری بات ہی نہیں سن رہے تھے۔ بلال کے چہرے پر ایک سکون اور سختی کا عجیب امتزاج تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا، تمہارے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے، کسی غیر کی بات پر یقین کر کے تم باہر چلی گئی، شوہر بھی تم پر یقین نہیں کر رہا تھا۔ روشنی نے خوف اور حیرت کے ملے جلے جذبات کے ساتھ بولا، لیکن میں باقی بھاگ نہیں رہی تھی، مجھے ٹریپ کیا گیا تھا۔ بلال نے اس کی بات کا انتظار کیے بغیر بولا، آواز میں سختی مگر دھیرج کے ساتھ، اچھا ہوا تمہارے ساتھ، اور اب بالکل آواز بند، تمہیں پاکستان جانا ہے نا، میں لے کر جاؤں گا، اور اب تمہارے ساتھ میں وہ کروں گا جس کا تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تمہیں لگتا ہے جو تم کر رہی ہو بہت اچھا ہے، لیکن اب تم میرا وہ روپ دیکھو گی جس کا تم نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ تمہیں لگ رہا ہوگا نا تمہاری کہانی سن کر مجھے ترس آئے گا، تمہاری باتیں سن کر مجھے اور غصہ آ رہا ہے کہ تم اتنی بڑی بے وقوف ہو، بھاڑ میں جاؤ تم۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا، جب کہ پیچھے وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی کہ نہ شوہر اچھا ملا اور نہ ہی محبوب۔ کافی دیر رونے کے بعد وہ بستر پر لیٹ گئی۔ اس وقت دھیرے دھیرے وقت گزرتا جا رہا تھا۔ اگلی صبح کا سورج پوری آفتاب سے روشن ہوا۔ دوپہر 2 بجے دبئی پولیس اسٹیشن کی عمارت کے اندر ایک عجیب سی سنجیدگی چھائی تھی۔ سفید دیوانے، چمکتا ہوا فرش اور ہر طرف موجود وردی میں ملبوس اہلکار، ہر چیز ایک سخت نظم و ضبط کا احساس دلا رہی تھی۔ صبح کے ٹھیک 10 بجے جب بلال روشنی کو ساتھ لے کر اندر داخل ہوا، روشنی کے قدم ہلکے ہلکے کانپ رہے تھے اور اس کی نظریں بار بار بلال کی طرف اٹھتی تھی، جو پوری سنجیدگی کے ساتھ آفیسر سے بات کر رہا تھا۔ اس کی آواز مضبوط اور پر اعتماد تھی، وہ انگریزی میں تفصیل بیان کر رہا تھا اور آفیسر پوری توجہ سے اس کی بات سن رہا تھا۔ چند لمحوں بعد آفیسر نے سر ہلایا اور اشارہ کرتے ہوئے بولا، آئیں ہمارے ساتھ آئیں۔ وہ تینوں ایک لمبے کوریڈور سے گزرتے سیر کی طرف پڑے۔ روشنی کے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی، جیسے جیسے وہ آگے بڑھ رہے تھے اس کے قدم اور بھی سست ہوتے جا رہے تھے۔ سیر کے قریب پہنچ کر جیسے ہی دروازہ کھولا گیا، روشنی کے قدم ایک دم رک گئے، اس کی سانسیں رک گئی۔ سامنے وہی شخص کھڑا تھا، التمش۔ اچانک اس نے گھبرا کر بلال کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ آفیسر نے بغیر کسی نرمی کے التمش کے بالوں کو پکڑا اور اسے کھینچ کر کھڑا کیا، پھر اسے گھسیٹتے بلال کے قدموں میں پھینک دیا۔ یہ رہا آپ کا مجرم، آپ کے قدموں میں۔ بلال کی آنکھوں میں خطرناک چمک آ گئی، وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھا، اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ اس نے التمش کے بالوں کو زور سے پکڑا اور اس کا چہرہ اوپر کیا۔ اگلی لمحے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر پڑا، آواز سل کی دیواروں سے ٹکرا کر گونج اٹھی تھی۔ بلال نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، تیری اتنی اوقات کہ میری بیوی پر ہاتھ اٹھائے؟ اس کی گرفت اور سخت ہو گئی تھی۔ میں تجھے ایسے ہی چھوڑ دوں تو جیسے فرعون کا ہاتھ کاٹنے میں ایک لمحہ بھی نہیں لگے گا۔ تیری ہمت کیسے ہوئی میری بیوی کو تھپڑ مارنے کی؟ یہ کہتے اس نے ایک اور تھپڑ اس کے منہ پر مارا تھا۔ روشنی سہم کر پیچھے ہٹ گئی، مگر اس کی نظریں بلال پر جمی رہی۔ بلال نے التمش کو جھکاتے ہوئے اسے روشنی کے قدموں میں گرا دیا، معافی مانگ اس سے۔ اس کی آواز حکم دیتی ہوئی تھی، بولو روشنی، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا۔
अल्तमिश की सांसें तेज हो रही थी, चेहरा खौफ से पीला पड़ रहा था। प्लीज रोशनी, मुझे माफ कर दो, उसने हाँफते हुए कहा। मैं सिर्फ लालच में आ गया था, मुझे पता नहीं था बिलाल तुमसे मोहब्बत करता है, वो तुम्हारे लिए कुछ भी करेगा, इसलिए मैंने एक कदम उठाया, प्लीज मुझे माफ कर दो। रोशनी के चेहरे पर हैरत और बेयकीनी वाज़ेह थे। बिलाल को दिख रही थी जैसे उसे पहली बार पहचान रही हो। बिलाल खड़ा हुआ, उसकी आंखों में अब भी गुस्सा दहक रहा था। सुन ले, वो दहाड़ा, आइंदा की बात अगर तू मेरी बीवी के सामने भी आया या तो ऐसी कोई हरकत दोबारा की तो एक कदम पोक आगे बढ़ा, आवाज और भी खतरनाक हो गई, याद रखना तुझे फांसी के फंदे पर चढ़ा दूंगा। तो भी मुझे जानता नहीं है, समझ आई? अल्तमिश ने फौरन सर हिला दिया, जैसे उसमें मजीद कुछ कहने की हिम्मत ना हो। बिलाल ने ऑफिसर की तरफ देखकर मुख्तसर सा कहा, लेकर जाओ उसे। ऑफिसर ने फौरन एहलकारों को इशारा किया और वो अल्तमिश को उठाकर ले गए थे। सेल में अब सिर्फ बिलाल और रोशनी रह गए थे। कुछ लम्हे दोनों के दरमियान खामोशी रही। रोशनी की आंखों में अब भी हैरत, खौफ और एक अजीब सा सुकून मिला जुला था। बिलाल ने बगैर कुछ कहे उसका हाथ थामा और उसकी गिरफ्त मजबूत मगर पहले से मुख्तलिफ थी। अब उसमें गुस्से के साथ तहफ्फुज भी शामिल था। उसे लेकर मुड़ा और सीधा बाहर की तरफ चल पड़ा। पुलिस स्टेशन के दरवाजे से बाहर निकलते ही तेज धूप ने उन दोनों को अपनी लपेट में ले लिया, मगर इस बार रोशनी के कदम पहले से ज्यादा मजबूत थे, क्योंकि अब वो जान चुकी थी कि उसके साथ चलने वाला शख्स सिर्फ गुस्से वाला नहीं बल्कि हद से ज्यादा खतरनाक हद तक उसका मुहाफिज भी है। होटल के कमरे की बालकनी में रात अपनी पूरी चमक के साथ फैली हुई थी। नीचे दुबई की सड़कें रोशनियों के जाल में डूबी हुई थी। गाड़ियों की हेडलाइट्स एक मुसलसल बहती लकीर की तरह लग रही थी। हवा हल्की थी मगर उसमें समंदर की नमी शामिल थी। बिलाल रिंग के साथ टेक लगाए खड़ा था, दोनों हाथ जेब में डाले, नजरें कहीं भी जमी हुई थी। उसके चेहरे पर दिन भर की थकन के साथ एक गहरी संजीदगी थी। अचानक उसे अपने पीछे हल्की सी आहट महसूस हुई। वो आहिस्ता से पलटा। रोशनी दरवाजे के पास खड़ी थी, खामोश, जैसे पहले तय कर रही हो कि क्या कहना है। बिलाल सीधा होकर उसकी तरफ मुड़ गया। चंद लम्हे दोनों के दरमियान मुकम्मल खामोशी रही। सिर्फ बाहर से आती और दूर ट्रैफिक की मदम आवाज सुनाई दे रही थी। आखिरकार रोशनी ने आहिस्ता से बोलना शुरू किया, तुमने ये सब कैसे किया? बिलाल ने उसे देखा मगर कुछ नहीं कहा। वो एक कदम आगे बढ़ी, आवाज में उलझन और हैरत दोनों शामिल थे। तुम तो नफरत की दावेदार थी, फिर तुमने मेरी खातिर उसके साथ ऐसा क्यों किया? बिलाल ने नजरें हटाकर दोबारा शहर की तरफ देखी, फिर धीरे से बोला, बीवी हो तुम मेरी। उसकी आवाज नम थी मगर सीधी थी। तुम्हें अगर कोई कुछ हुआ तो छू कर गुस्से में हवा, तुम उसे भी माफ ना करो। उसने तो तुम्हारे चेहरे पर थप्पड़ मारा था। उसने एक लम्हे के लिए मुट्ठी भींची, इतनी आसानी से कैसे जाने देता उसे? रोशनी कुछ देर खामोश रही, फिर उसने गहरी सांस ली, जैसे दिल का बोझ बाहर निकाल रही हो। तुम्हें पता है, उसकी आवाज हल्की सी कांपे, ऐसे मोहब्बत करती थी, एक वक्त तक मुझे अच्छा लगता था। वो रुकी, नजरें झुका गई, लेकिन अब उसकी नाम से भी नफरत महसूस होती है। कोई लालच क्या में आकर इतना बड़ा कदम कैसे उठा सकता है? बिलाल खामोशी से उसे सुन रहा था। उसके चेहरे पर कोई वाज़ेह तासुर नहीं था मगर आंखों में संजीदगी भर गई थी। रोशनी ने बात जारी रखी, जब उसने मुझे हाथ लगाया था और मुझे पता चला कि अगवा उसी ने किया है, उसकी आवाज़ भारी हो गई। मेरा दिल चाह रहा था मैं खुद को मार लूं। हवा का एक झोंका उसके बाल हल्के से चेहरे पर आ गए मगर उसने उसे हटाने की कोशिश नहीं की। मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करने के लिए आई थी। और आहिस्ते से बोली, तुमने आज मेरे लिए बहुत कुछ किया, बहुत अच्छा किया। उसे पहली बार सीधा बिलाल की आंखों में देखा। तुमने उसे मेरे सामने झुकाकर मुझे बहुत सुकून दिया है। चंद में रुककर उसने धीरे से कहा, थैंक यू। बिलाल ने उसकी बात मुकम्मल होने दी, फिर मुख्तसर सा जवाब दिया, बस और कुछ नहीं कहना। रोशनी ने हल्की से सरनफी में हिलाया। दोनों के दरमियान फिर से खामोशी आ गई थी। इस बार ये खामोशी पहले जैसी भारी नहीं थी मगर मुकम्मल तौर पर हल्की भी नहीं हुई थी। बिलाल कुछ देर तक खड़ा रहा, जैसे कुछ सोच रहा हो, फिर उसने सीधा होकर कहा, कल दोपहर तक हमारी पाकिस्तान की फ्लाइट है। उसकी आवाज़ अब अमली और सीधी थी, जो भी सामान है उसे बांध दो, ठीक है? रोशनी ने बगैर किसी बहस के सर हिला दिया, ठीक है, मुड़ी और आहिस्ता आहिस्ता कमरे के अंदर चली गई। बिलाल वहीं खड़ा रहा। चंद में उसकी नजरें फिर से नीचे फैली रोशनी पर जम गई मगर उसके जहन में अब शहर नहीं बल्कि आने वाला वक्त चल रहा था। बालकनी में खड़ा वो शख्स अब पहले से ज्यादा खामोश था और कमरे के अंदर जाती हुई रोशनी के कदम भी इस बार पहले से ज्यादा संभले हुए थे। वक्त और तेजी से गुजरता जा रहा था। अगले दिन वो दोनों
पाकिस्तान के लिए परवाज कर गए। शाम ढल चुकी थी जब वो पाकिस्तान पहुंचे। घर के बाहर हल्की सी हवा चल रही थी, मगर अंदर लाउंज में फिजा बिल्कुल मुख्तलिफ थी। बाहरी तनाव से भरी हुई जैसे ही दरवाज़ा खुला और बिलाल रोशनी के साथ अंदर दाखिल हुआ, सबकी नज़रें एक साथ उस पर जम गई। लाउंज में दोनों खानदान बैठे थे, रोशनी के माँ बाप एक तरफ और बिलाल के माँ बाप दूसरी तरफ। खामोशी ऐसी थी कि सांसों की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। बिलाल ने चंद कदम आगे बढ़ाए कि रोशनी के बाबा शाहनवाज ने अचानक उठ खड़े हुए। उनके चेहरे पर गुस्सा साफ नजर आ रहा था। वो तेजी से आगे बढ़े और बगैर कुछ सोचे हाथ उठाया, जैसे फौरन थप्पड़ मार दें, मगर हाथ फिजा नहीं रुक गया। बिलाल उनके और रोशनी के दरमियान आ चुका था। उसे फौरन उनकी कलाई थाम ली। आप क्यों मार रहे हैं उसे? उसकी आवाज़ में सख्ती थी मगर काबू में। क्या हो गया आपको शाहनवाज साहब? शाहनवाज साहब ने झटके से हाथ छुड़ाने की कोशिश की। इस लड़की ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा। उनकी आवाज़ ऊंची हो गई थी। अपनी शादी को अपने हाथों से बर्बाद कर रही है। रोशनी के कदम पीछे हट के आंखें झुक गई थी। बिलाल ने एक लम्हा जाया किए बगैर जवाब दिया, ऐसा कुछ नहीं है। उसका लहजा अब भी वाज़ेह था। जो कुछ हुआ वो सब आपके भतीजे की वजह से हुआ था। लाउंज में बैठे लोग एक दूसरे को देखने लगे थे। बिलाल ने सीधा शाहनवाज साहब की आंखों में देखा। आप जाकर अपनी बहन को सुनाइए, उन्हें जाकर पूछे मेरी बीवी पर आप हाथ नहीं उठा सकते। ये जुमला सुनकर फिजा और भी कशीदा हो गई थी। शाहनवाज साहब ने गुस्से से कहा, तुम ऐसी लड़की की तरफदारी कर रहे हो जिसे तुम्हें मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा? बिलाल का चेहरा एक लम्हे के लिए सख्त हो गया, मगर उसने खुद को संभाला। ये मेरा और मेरी बीवी का आपस का मामला है। उसने वाज़ेह अल्फाज में कहा, आप इसमें मुदाखलत नहीं कर सकते। उसने एक नज़र पूरे कमरे पर डाली, जैसे सबको एक साथ मुखातिब कर रहा। आप में से कोई भी मेरी बीवी को कुछ नहीं बोलेगा। उसकी आवाज़ में अब हुक्म जैसी हो गई थी। इस बात की इजाज़त मैं किसी को नहीं देता। फिर मेरी बीवी है, मेरी हमसफर है। वो एक कदम आगे बढ़ा। खबरदार जो किसी ने इसे कुछ कहा। कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई। रोशनी ने सर उठाकर बिलाल को देखा। उसकी आंखों में आंसू भरा है। वही शख्स जिसे वो अब तक गलत समझ रही थी, आज उसके लिए सबके सामने खड़ा था। उसके हक में, उसके दिफा में उसके होंठ हिले, मगर आवाज़ नहीं निकली। बिलाल ने उसकी तरफ देखा। उसकी नजरें नरम हुई, मगर उसमें पहले जैसी सख्ती भी नहीं थी। अब तुम अपने कमरे में जाओ, उसे सीधा कहा। थोड़ी देर में आता हूँ मैं। और रोशनी ने खामोशी से सर हिला दिया। वो आहिस्ता आहिस्ता मुड़ी और उसके कदम अब भी हल्के हल्के लड़ रहे थे, मगर पहले की निस्बत ज़्यादा संभले हुए थे। लाउंज में मौजूद सब लोग उसे जाते हुए देख रहे थे, मगर किसी ने कुछ नहीं कहा। अब बिलाल वहीं खड़ा, सीधा मजबूत, जैसे उसने एक हद खींच दी हो, इसे अब कोई पार नहीं कर सकता था। कमरे में फैली खामोशी अब भी बाकी थी, मगर इस खामोशी में एक नई बात शामिल हो चुकी थी। ये एहसास कि अब मामला पहले जैसे ही नहीं रहे। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। रात 9 बजे कमरा मदम रोशनी से भरा हो गया था। कमरे के पर्दे आहिस्ता आहिस्ता हिल रहे थे। हवा का हल्का सा झोंका बिस्तर पर चादर को हल्का सा उड़ाता रहा था। रात 9 बजे के वक्त कमरे की खामोशी में घड़ी की टक टक और दूर से शहर की मध्यम आवाज़ें सुनाई दे रही थी। बिलाल दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। रोशनी बिस्तर पर बिल्कुल खामोशी से बैठी थी। उसकी नजरें नीचे की तरफ जमी थी, सांसों में हल्की सी लर्जिश थी। बिलाल को देखते उसकी पलकें तेजी से झुकी और आहिस्ता से अपनी जगह से उठ गई। वो नजरअंदाज करते वॉशरूम की तरफ चलने लगा, मगर रोशन अचानक उसके सामने आ गई। क्या तुम मुझसे वाकई मोहब्बत करते हो? उसकी आवाज़ कांप रही थी। लेकिन तुम्हें मुझसे मोहब्बत कैसे हो सकती है? मैं तुमसे बड़ी हूँ। बिलाल ने उसकी तरफ देखकर नर अंदाज में कहानी का ये सवाल किया। मोहब्बत का मतलब ये नहीं होता है कि छोटा ही बड़ा देखा जाए। मोहब्बत एक एहसास है, ये किसी से भी हो सकती है। रोशनी की नजरें नीचे थी। उसने आहिस्ता आहिस्ता कहा, मैंने तुम्हारे साथ कितना बुरा सलूक किया हनीमून पर, लेकिन इसके बावजूद तुमने मुझे सबसे प्रोटेक्ट किया। ऐसा क्यों किया तुमने? बिलाल ने कदम आगे बढ़ाकर उसके सामने खड़ा हुआ। आंखों में संजीदगी और नरम दिल की झलक थी। क्योंकि तुम बीवी हो और अब मेरी हो, और मेरा फर्ज बनता है कि तुम्हारी हिफाजत करना। अगर मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं करूंगा तो और कौन करेगा? रोशनी की आंखें आंसू से भर आई और रोते उसके गले में लिपट गई। सर उसके सीने से टिक गया। प्लीज मुझे माफ कर दो।
ہم اس رشتے کو ایک موقع دے سکتے ہیں. میں اپنی غلطی پر بہت شرمندہ اور نادم ہوں. میں وعدہ کرتی ہوں تمہارے ساتھ کبھی برا سلوک نہیں کروں گی اور اپنے رشتے کو بحال کرنے کی ہر ممکن کوشش کروں گی. بلال نے اس کے گرد اپنے مضبوط ہاتھ لپیٹ دیے تھے. اس کی آواز میں سکون اور محبت دونوں شامل تھے. اس سے زیادہ مجھے اور کیا چاہیے؟ لیکن میرے فیصلہ کیا ہے، ہم دونوں یہ گھر چھوڑ دیں گے. روشنی نے سر اٹھایا، آنکھیں نم تھی لیکن اس کی آواز ہچکچاہٹ سے بھرپور تھی. نہیں، مجھے کہیں نہیں جانا، ہم یہی رہیں گے. میں تمہارے ماں باپ اور اپنے بابا سے معافی مانگ لوں گی. بلال نے آہستہ سے اس کی گردن کو سہارا دیتے ہوئے کہا، کوئی ضرورت نہیں ہے کسی سے بھی معافی مانگنے کی. میں ہوں تمہارے ساتھ، تم وہی کرو گے جو میں کہوں گا. روشنی نے اس کی بات سن کر آنکھیں بند کر لی. سانسیں آہستہ ہو گئی تھی. اس کے سینے پر سر ٹکا کر سکون محسوس کرنے لگی تھی. ایک لمحے کے لیے دنیا کی تمام ہلچل سے دور کمرے کی مدھم روشنی میں صرف ان دونوں کی موجودگی محسوس ہو رہی تھی. چند لمحے بعد وہ اسے اپنے آپ سے جدا کرتے بولا، پلیز اپنی حفاظت کرنا اور ہر کسی پر اعتماد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، باقی میں دیکھ لوں گا. جبکہ وہ مسکرا کر سر ہلا گئی تھی. وقت کی رفتار نہ کبھی تھم سکی اور نہ کبھی تھم پائے گی. دن ہفتوں میں، ہفتے مہینوں میں تبدیل ہو گئے. 2 مہینے پلک چپکتے ہی بیت گئے. وہ دونوں آج سورج ڈوبتے ہوئے دیکھنے آئے تھے. سمندر کے کنارے شام کا وقت تھا. سورج افق کے پار دھیرے دھیرے ڈوب رہا تھا. اس کی روشنی پانی کی لہروں پر سنہری دبوں کی طرح بکھری ہوئی تھی. ہوا ہلکی اور نم تھی. نمک کی خوشبو ہر طرف پھیلی تھی اور دور سے پانی کی مدھم سرسراہٹ سنائی دے رہی تھی. بلال اور روشنی دونوں پانی میں کھڑے تھے. لہروں کے ہلکے جھونکوں سے ان کے پیر گیلے ہو رہے تھے مگر ان کی نظریں سیدھی افق پر جمی تھی جہاں جیسے وقت رک گیا ہو. روشنی آہستہ سے بولی، آواز میں حیرت اور سکون دونوں شامل تھے. میں نے کبھی خواب میں بھی تصور نہیں کیا تھا کہ جس انسان کو سے میں شادی کرنا چاہ رہی تھی، جس انسان کو میں چھوڑ کر چلی گئی تھی، میری زندگی کا اتنا حسین اور اہم بن جائے گا. بلال نے اس کی طرف دیکھا. آنکھوں میں محبت کی شدت تھی. وہ دھیرے سے بولا، مجھے یقین نہیں آتا تم نے میری خاطر سب چھوڑ دیا. روشنی نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف دیکھا. تم نے واقعی میرے لیے سب کچھ چھوڑا ہے. بلال نے گہرائی سے سانس لیا. لہروں کی آواز کے ساتھ اس کی آواز مضبوط ہوئی. میں نے کسی کو بھی تمہاری خاطر نہیں چھوڑا. تم میری بیوی ہو، میری ذمہ داری ہو. تمہیں سکون دینا میرا فرض ہے اور ماں باپ کی خدمت کرنا میری سب سے اہم ذمہ داری ہے اور یہ میں کبھی نہیں چھوٹ سکتا. ہاں، لیکن تمہارا ان کے ساتھ رہنا ٹھیک نہیں ہے کیونکہ انہیں تم سے اختلاف ہے اور میں اپنی بیوی کو بلا وجہ تکلیف نہیں دے سکتا. وہ تمہیں کچھ بولیں گے اور میں برداشت نہیں کروں گا. جبکہ وہ سر جھکا گئی تھی، چہرے پر اداسی آ گئی تھی. بلال نے اسے قریب کھینچا، سینے سے لگایا اور ہاتھ ہلکا سے اس کے بالوں پر رکھا. مجھے تم سے بہت محبت ہے. تمہاری آنکھوں میں کسی بھی وجہ سے آنسو آئے، میں یہ برداشت نہیں کر سکتا. روشنی نے اس کی طرف سر اٹھایا. آنکھوں میں آنسو اور مسکراہٹ دونوں شامل تھے. کبھی کبھی مجھے اپنا آپ بہت خوش نصیب سا محسوس ہوتا ہے. اتنا کہ کچھ ہو جانے کے باوجود اللہ نے مجھے اتنے اچھے ہمسفر سے نوازا ہے. یہ سب اس پاک ذات کی وجہ سے ہے. میں جتنی تم سے محبت کروں وہ کم ہے. بلال نے مضبوطی سے اسے اپنے گلے لگایا تھا. لہروں کے چھوٹے چھوٹے چھونکے ان کے گرد کھیل رہے تھے. اسے دھیرے سے کہا، میں بھی جتنی تم سے محبت کروں اتنی کم ہے کیونکہ تم بہت ہی خوبصورت ہو، ایک بہت ہی خوبصورت انسان ہے. روشنی کی آنکھوں میں چمک اور سکون تھا. اس کی ہنسی ہلکی سی لہروں کی طرح سنائی دے رہی تھی. دونوں ایک دوسرے کے قریب کھڑے سمندر کے سنہرے پانی میں اپنا عکس دیکھ رہے تھے جسے دنیا کی ہلچل اور تکلیف پیچھے رہ گئی ہو. ہوا میں نمک کی خوشبو، لہروں کی سرسراہٹ، سورج کی متن سنہری روشنی نے ہر لمحے کو جادو بنا دیا تھا. بلال اور روشنی کے درمیان کوئی لفظی فاصلہ باقی نہیں رہا تھا، صرف محبت اور سکون کی خاموشی تھی. روشنی نے بلال کی گردن میں سر ٹکا دیا. دل کی دھڑکنوں سے سینے سے ہم آہنگ لگی تھی. میں واقعی بہت خوش ہوں تمہارے ساتھ ہونے سے. ہر لمحہ قیمتی لگتا ہے. بلال نے اس کے ہاتھ اس کے بالوں پر رکھا اور نرم لہجے میں بولا، ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا. تمہارے ہر لمحے میں، ہر خوشی میں، ہر غم میں. میں سورج کی آخری کرن ہوں جسے دنیا نے ایک لمحے کے لیے مکمل سکون حاصل کر لیا ہو. لہروں کی مدھم سرسراہٹ، ہوا کی ہلکی سرسراہٹ کے درمیان بلال اور روشنی ایک دوسرے کی باہوں میں کھڑے، ہر دکھ اور پریشانی سے آزاد، اپنی محبت کی قوت میں مکمل طور پر کھو گئے تھے.
اسی شام ان کے رشتے کا آخری سبق سکھایا گیا. محبت صرف قربانی حفاظت نہیں بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ رہنے، اعتماد کرنے اور مشکل لمحے میں ساتھ کھڑے رہنے کا نام ہے. اسی طرح سمندر کے کنارے سورج کے غروب ہونے میں دونوں کا رشتہ مضبوط اور محفوظ اور لازوال محبت میں بندھ گیا تھا.